بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سندرس في هذا الدرس الجمل المهمة. اس درس میں ہم عربی زبان کے اہم جملے پڑھیں گے. من يسكن في جواركم یا من يجاوركم، آپ کے پڑوس میں کون رہتا ہے؟ يجاورنا ابن عم لي، میرا ایک چچا زاد بھائی ہمارے پڑوس میں رہتا ہے. كم بيتا في حيكم، آپ کے محلے میں کتنے گھر ہیں؟ في حينا حوالي 500 بيت، ہمارے محلے میں تقریباً 500 گھر ہے. كم غرفة يضم بيتك، يا كم غرفة في بيتك، آپ کا گھر کتنی کمروں پر مشتمل ہے؟ بيتنا يضم 3 غرف دون غرفة الضيوف، ہمارے گھر میں مہمان خانہ کے علاوہ 3 کمرے ہیں. في أي طابق تسكن، آپ کون سی منزل میں رہتے ہیں؟ أسكن في الطابق الأرضي، میں گراؤنڈ فلور پر رہتا ہوں. من يسكن في الطابق الأول، پہلی منزل میں کون رہتا ہے؟ أخي يسكن في الطابق الأول، میرا بھائی پہلی منزل پر رہتا ہے. أعمكم يسكن معكم، کیا آپ کے چچا آپ لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں؟ كان يسكن معنا الآن استقل ببيت آخر، وہ ہمارے ساتھ رہتے تھے اب علیحدہ گھر لے لیا ہے. أين تسكن هذه الأيام، آج کل آپ کہاں رہتے ہیں؟ أسكن هذه الأيام في المنطقة المجاورة لهذا الحي، میں ان دنوں اس محلے کے برابر والے علاقے میں رہتا ہوں. بكم آجرت البيت، آپ نے گھر کتنی کرائے پر دیا ہے؟ أجرته بثلاثة آلاف شهريا، ماہانہ 3000 روپے کرائے پر دیا ہے. في أي دور شقتك، آپ کا پلیٹ کون سے پلازا میں ہے؟ دور پلازا، شقتنا في دور الثاني من هذا المجمع، ہمارا پلیٹ اس کمپلیکس کی دوسری پلازا میں ہے. مجمع کمپلیکس. کم شقتا في هذا الطابق، اس منزل میں کتنی پلیٹ ہے؟ في هذا الطابق 20 شقتا، اس منزل میں 20 پلیٹ ہے. شقة بمعنى بلاد. والسلام عليكم ورحمة الله.